आपको पता है कि स्कैम करने की एक किस्म ऑनलाइन फ्रॉड है जिसमें डेटिंग एप्स और सोशल मीडिया एप्स का इस्तेमाल बहुत ज्यादा किया जाता है। आपको ये पता है कि ये जो यूरोपियन लोग आपको बहुत ज्यादा फैसिनेटिंग और अट्रैक्टिव लगते हैं, ये आपको इन्हीं एप्स के थ्रू कांटेक्ट करते हैं, आप लड़कियां या लड़का, फिर आपके साथ ये स्कैम करते हैं। मर्दों की बात की जाए तो अक्सर यूरोपियन लड़कियां इन्हीं वीडियो कॉल्स पर लेती हैं, नासेबा वीडियोस रिकॉर्ड करती हैं और बाद में वायरल करने की धमकियां देती हैं। इसी तरह बहुत सी लड़कियों को यूरोपियन लड़के भी चूना लगा जाते हैं, लाइक लिटरली वो आपसे बातों बातों में पैसे बटोरती हैं, स्कैम्स करते हैं और आपको इमोशनली ब्लैकमेल करते हैं। आपको पता है कि ऐसा होता क्यों? दरअसल हमारे यहाँ खासकर एशिया के लोगों में, चाहे वो इंडिया के हो, पाकिस्तानी, नेपाली या बांग्लादेशी, इन्हें यूरोपियन लोगों के साथ बातचीत करने में मजा आता है। चाहे बात डेट की जाए, चाहे फ्रेंडशिप की जाए, यहाँ के लोग ना सिर्फ वहाँ के लोगों में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड होते हैं बल्कि उनसे बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस्ड भी होते हैं। इसी तरह एक और वियर्ड चीज आ चुकी है, वो ये कि सेम जेंडर में लोग बहुत ज्यादा इंटरेस्ट डेवलप करते हैं। सेम जेंडर के लोगों के साथ बातचीत करना, डेट करना लोगों को पसंद होता है। अगर एशिया में देखा जाए तो ये चीजें बिल्कुल भी नॉर्मलाइज नहीं है, जबकि यूरोपियन में ये कल्चर बहुत आम हो चुका है। हमारे यहाँ अक्सर लोग जो है वो डेटिंग एप्स का इस्तेमाल करते हैं, सेम जेंडर के साथ ना सिर्फ दोस्ती करते हैं बल्कि ऑनलाइन डेटिंग जैसी चीजें भी अक्सर होती हैं। और ये चीजें सिर्फ ऑनलाइन नहीं, अक्सर यहाँ के लोग जब यूरोपियन कंट्रीज को एक्सप्लोर करते हैं, विजिट करते हैं, तो तब भी वो इन चीजों का सामना बहुत ज्यादा करते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ऑनलाइन स्कैम्स कितने किस्म के होते हैं, ये किस तरीके से किए जाते हैं और कौन से ममालिक के लोग आपके साथ ज्यादा स्कैम करते हैं। खैर, मैं सबसे पहले आपको बताती हूँ सबसे मशहूर स्कैम के बारे में, जिसे रोमांस स्कैम्स या लव फ्रीबी स्कैम्स के नाम से भी कहा जाता है। अब इसका मकसद ये होता है कि इसमें बहुत सी खवातीन का ग्रुप होता है या फिर मर्दों का भी ग्रुप होता है जो कि दूसरे ममालिक, खासकर एशियन मुल्कों के जो लोग हैं, उन्हें फंसाने की भरपूर कोशिश करते हैं। ये आपको मुख्तलिफ डेटिंग एप्स या सोशल मीडिया एप्स से कांटेक्ट करती हैं। ये आपसे पहले तो दोस्ती करते हैं, आहिस्ता आहिस्ता आपको अपनी मोहब्बत या प्यार के अफसानों में फंसाती हैं। यहाँ तक कि ये भी देखा गया है कि ये आपको इमिग्रेशन का, वीजा का, ये इस तरीके के लालच भी देते हैं ताकि आप इनके स्कैम्स में आसानी से आ जाएं। आपको पता है कि इन स्कैम्स का एंड कितना खतरनाक हो सकता है। यहाँ तक कि ये भी देखा गया है कि बहुत से दूसरे ममालिक के लोग एशिया में आकर शादियां भी कर लेते हैं। आपको पता है कि शादी के बाद वो लड़का या लड़की एक बार जब दूसरे मुल्क चले जाते हैं तो वो फिर वापस नहीं आते। ऐसे स्कैम्स हिस्ट्री में बहुत बार हो चुके हैं और ये आज भी हो रहे हैं, लेकिन इनके तरीके अलग हैं। अब मैं आपको उन ममालिक के बारे में, उन जगहों के बारे में बताती हूँ जहाँ पर सबसे ज्यादा स्कैम्स किए जाते हैं। आपको पता है कि नाइजीरिया और घाना एक ऐसी जगह है जहाँ के लोग सबसे ज्यादा दुनिया भर में, मतलब मुख्तलिफ ममालिक के लोगों के साथ ये स्कैम्स करती हैं। और इनका टारगेट सिर्फ एशिया नहीं बल्कि ये यूरोप, मगरबी ममालिक को ज्यादा तादाद में लूटते हैं। यहाँ के साइबर ग्रुप फेक आईडीज बनाते हैं और फिर दूसरे ममालिक के लोगों को दोनों हाथों से लूटते हैं। आपको ये बात जान के हैरानगी होगी कि फिलिपाइन और थाईलैंड जैसे ममालिक के लोग भी अक्सर इन स्कैम्स का हिस्सा बनते हैं। लाइक यहाँ की लड़कियां, यहाँ के मर्द, आने वाले टूरिस्ट और ऑनलाइन स्कैम्स में इंक्लूड होते हैं। क्या आपको पता है कि यहाँ के मर्द यहाँ तक जिस्म फरोशी का काम भी करते हैं और ये मर्दों के साथ जिस्म फरोशी का काम करती हैं। इसके बाद अगर यूक्रेन और रूस की बात की जाए, लिटरली यहाँ पर ऑनलाइन डेटिंग वेबसाइट्स इतनी ज्यादा हैं जहाँ पर फेक जाली प्रोफाइल्स बनाई जाती हैं और यहाँ से मुख्तलिफ ममालिक के लोगों को लूटा जाता है। इसके बाद आते हैं कीनिया और तंजानिया। क्या आपको पता है कि यहाँ की औरतें और मर्द दोनों मिलकर गैर मुल्की टूरिस्ट, गैर मुल्की लोगों के साथ लव ट्रैप के बहाने बहुत से पैसे लूटने में बहुत आगे हैं। इसके बाद आता है मोरक्को और टेनविस। क्या आपको पता है कि शुमाली अफ्रीका के ये वो ममालिक है जहाँ पर आने वाले टूरिस्ट को यहाँ के लोग बुरी तरीके से मोहब्बत की जाल में फंसाते हैं। और इसके अलावा ये लोग आपको डेटिंग एप्स, सोशल मीडिया एप्स पर बहुत ज्यादा नजर आएंगे। इनका काम यही है कि मुख्तलिफ ममालिक के लोगों को लूटना, उनसे पैसे बटोरना और उससे अपने लिए ढेर सारी चीजें बनाना। यहाँ के लोग तालीम पर ज्यादा तवज्जो नहीं देते। इनके नजदीक तालीम एक बहुत मुश्किल चीज है और ये हमेशा शॉर्टकट की तलाश में रहते हैं। क्या आपको पता है जितने भी मुल्क अभी मैंने आपको बताया, ये वो ममालिक है जहाँ पर जिस्म फरोशी, हम जिन्स परस्ती बहुत ज्यादा कॉमन है। यहाँ के लोग जिस्म फरोश करके अपना पैसे कमाना ज्यादा पसंद करते हैं। आप बेशक कीनिया चले जाएं, तंजानिया, मोरक्को, थाईलैंड, इसके अलावा आप किसी भी ऐसे मुल्क में चले जाएं, यहाँ पर लड़कियां बहुत ज्यादा जिस्म फरोशी करती हैं। इसके बाद मैं अब आपको थोड़े से तरीके वारदात बता देती हूँ जिनके जरिए ये लोगों को फंसाना शुरू करते हैं और आहिस्ता आहिस्ता ये बहुत आगे चले जाते हैं। सबसे पहले ये आपको मुख्तलिफ डेटिंग एप्स लाइक इंस्टाग्राम, फेसबुक और बहुत सी और एप्स हैं जिन पर ऐड करते हैं, आपको रिक्वेस्टें भेजते हैं। उसके बाद आपकी पोस्ट पर कमेंट करना, आपकी पोस्ट को लाइक करना, आपकी तारीफ करना, हमदर्दी के चंद अल्फाज बोलना, आपको मुख्तलिफ ओकेजन्स पर विश करना एक्सेट्रा, ये इनकी एक जाल का हिस्सा होता है। ये आपसे क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि हमें आपके कल्चर
میں انٹرسٹ ہے, ہمیں آپ کی ڈیلی لائف کی روٹین میں انٹرسٹ ہے. ہم جاننا چاہتے ہیں کہ آپ اپنے ملک میں کیا کرتے ہو, آپ کی کنٹری میں کیا چیزیں ہوتی ہیں, آپ کس طریقے سے اپنا دن گزارتے ہو. لٹرلی پاکستانی ہو, انڈیا, بنگلہ دیشی, نیپالی, کوئی بھی ملک ہو, آف کورس ایشیا کے لوگ بہت زیادہ ہمبل, بہت زیادہ مہمان نواز ہوتے ہیں, تو یہاں کے لوگ تو خوشی خوشی ان کو اپنے بارے میں بتانا پسند کرتے ہیں. صرف یہ نہیں, آہستہ آہستہ یہ آپ کے سوشل سٹیٹس, آپ کے اکانومک سٹیٹس کے بارے میں انٹرسٹڈ ہو جاتے ہیں. لائک آپ کتنا پیسہ کماتے ہو, آپ کے پاس کتنی جائیداد ہے, ایٹسٹرا. آہستہ آہستہ جب انہیں ان چیزوں کا پتہ چلتا ہے تو یہ آپ کو اوقات پہ لانا, لائک ٹریپ پہ لانا شروع کر دیتے ہیں. یا تو یہ آپ کو ہنی ٹریپ کریں گے, شادی وغیرہ کا جھانسا دیں گے, یا پھر کسی اور طریقے سے آپ کو لوٹیں گے. اکثر یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ یہ آپ کو آہستہ آہستہ اپنے گھر کے مسئلے بتائیں گے, اپنے فائنینشیل ایشوز بتائیں گے, پھر آہستہ آہستہ ایسی سچویشن لے کر آئیں گے کہ آپ انہیں مجبوراً پیسے دیں گے. اور جب ایک مرتبہ یہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے تو یہ رکتا نہیں ہے. ایک طریقہ ان کا یہ ہے. دوسرا یہ کہ یہ آپ سے پکچرز وغیرہ منگوائیں گے یا آپ کو ویڈیو کال وغیرہ پہ لیں گے. اینڈ بلیو می, آپ نے ایسی غلطی کبھی نہیں کرنی. اگر آپ نے اپنی پکچر بھی دے دی نا, یہ اس کو اس طریقے سے ایڈٹ کریں گے کہ لائک آپ دنگ رہ جاؤ کہ یہ بہت نیکسٹ لیول کے چور ہوتے ہیں, نیکسٹ لیول کے اسکیمرز ہوتے ہیں. اس کے بعد یہ سیدھے سیدھے بلیک میلنگ کرتے ہیں کہ اگر آپ نے ہمیں اتنے پیسے نہ دیے تو ہم آپ کو انٹرنیٹ پر وائرل کر دیں گے, آپ کے خلاف کیس کر دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. اور ایک انسان آسانی سے ان کی ٹریپ میں آ جاتا ہے. کیا آپ کو پتا ہے کہ ان اسکیمز کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ یہاں تک کہ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ بہت سی ایسی لڑکیاں ہیں جو کہ ان اسکیمز کے چکر میں آ کے خودکشی کر لیتی ہیں, سوسائڈس کر لیتی ہیں. کیا آپ کو پتا ہے کہ بہت سے ایسے مرد حضرات ہیں جو کہ جب ایز اے ٹورسٹ دوسرے ممالک میں جاتے ہیں اور یہاں کی لڑکیاں ان کے ساتھ اسکیم کرتی ہیں تو لٹرلی انہیں شدید قسم کی پریشانی اور بدنامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اب ایک بات ماننے والی ہے کہ ایسا نہیں کہ وہاں موجود ہر شخص آپ سے اسکیم کر رہا ہو, وہاں موجود ہر شخص ہی دھوکے باز ہو. ان ممالک میں ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو بہت آنےسٹ ہوتے ہیں, اچھے ہوتے ہیں اور جینوئنلی آپ کے اچھے دوست بن سکتے ہیں, لیکن کچھ ہدایات اور کچھ احتیاط بہت ضروری ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ کو بہت زیادہ دل کرتا ہے کسی دوسرے ملک کے لوگوں کے ساتھ بات چیت کرنے کا, ڈیٹنگ ایپس پر ٹائم اسپینڈ کرنے کا, تو ہمیشہ خیال رکھیں کہ کسی کے ساتھ بھی بات کرتے ہوئے اس کے ساتھ زیادہ انٹرسٹ ڈیولپ نہ کریں. آپ پلیز اپنی فائنینشیل جو کنڈیشن ہے, آپ کے جو پرسنل ایشوز ہیں یا آپ کی جو پرسنل ڈیٹیلز ہیں, کائنڈلی اس کو شیئر نہ کریں. کبھی بھی کوئی آپ کو پیسے کا بولے, جذباتی طور پہ بولے, بہانہ بنائے, آپ نے اسے پیسے نہیں بھیجنے. لٹرلی اگر آپ نے ایک مرتبہ کسی کو پیسے بھیج دیے تو پھر یہ سلسلہ نان سٹاپ ہوگا. اس کے بعد ایک اور انسٹرکشن خاص کر مرد حضرات کے لیے کہ اگر آپ کو باہر کی عورتیں کسی بھی طریقے سے لبھاتی ہیں, ویڈیو کالز پر لے کر آتی ہیں, پلیز اس طریقے سے نہ کریں. آپ کی یہ ٹھرک آپ کو پتہ نہیں کہاں لے جاتی ہے, اس کا آپ کو کوئی آئیڈیا نہیں ہے. کسی کے ساتھ بھی اپنا ٹریول پلان, ہوٹل, لوکیشن, یہ ساری ڈیٹیل شیئر نہ کریں. یہ شیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اپنی روٹین کو اتنا زیادہ شیئر نہ کریں. اگر کوئی آپ کو کہے کہ اس نے آپ سے شادی کرنی ہے, لائک بہت ہی شارٹ ٹائم میں وہ شادی کا پرپوزل کر دے, وہ آپ کو کہے کہ وہ ویزا اسپانسر کرنے کو تیار ہے, تو کائنڈلی زیادہ ٹرسٹ نہ کریں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ وہ آپ سے یہ تمام چیزیں کہتے ہیں, آپ جب پوری تیاری کر لیتے ہو تو وہ آپ سے کچھ نہ کچھ پیسے منگواتے ہیں. لائک آہستہ آہستہ وہیں پہ بات جا کے کھڑی ہو جاتی ہے کہ وہ آپ سے پیسے مانگنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن لٹرلی اکثر یہ ہوتا ہے کہ جن لوگوں کو ہم اپنی فیملی میں جانتے ہیں, ہم اپنے بہن بھائیوں کو, اپنے سبلنگس کو جانتے ہیں, اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کو جانتے ہیں, لیکن وہ لوگ بھی ہمارے ساتھ اکثر اسکیم کر جاتے ہیں. تو آپ ایک ساتھ سمندر پار شخص پہ اتنا زیادہ بھروسہ کیسے کر سکتے ہیں کہ وہ شخص ٹھیک ہے, وہ جنرلی آپ کے ساتھ مخلص ہے, وہ کوئی اسکیم نہیں کرے گا. دیکھیں پلیز, آپ 2026 چاہ رہے ہیں, اگر اس میں بھی آپ کو اتنی اویئرنیس نہیں ہے نا, تو پتہ نہیں آپ کون سے ڈیلولر فیز میں. کائنڈلی آپ اپنا خیال رکھیں, اور صرف انٹرنیشنلی نہیں, نیشنلی بھی آپ اپنی جو اوور شیئرنگ کی عادت ہے اس کو کم کریں, اس کو ختم کر دیں. لوگوں کے ساتھ ہر چیز شیئر نہیں کی جاتی. کبھی بھی اپنی لوکیشن, اپنی پرسنل انفارمیشن ایسے شیئر نہیں کرتے. اس سے آپ کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے, آپ کو سنگین حالات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. آپ کو پتہ ہے ایک رپورٹ کے مطابق 2025 میں آن لائن فراڈ کے زمرے میں تقریباً $2.5 بلین کا نقصان ہوا ہے. اور دیکھا جائے سب سے زیادہ کیسز امریکہ, برطانیہ, ایشیا کے بہت سے ممالک, فلپائن اور افریقہ جیسے ممالک میں رپورٹ کیے گئے ہیں. اور ان میں زیادہ تر ایسے گروہ شامل ہیں جو کہ اسپیشلی بہت سے گروپس بناتے ہیں جس میں عورتیں اور مرد دونوں شامل ہوتے ہیں, اور یہ دونوں ہاتھوں سے آپ کو لوٹتے ہیں. آئی نو کہ آج کے دور میں ہم اکیلے رہ کر تھک جاتے ہیں, ہمیں ایک جینوئن پارٹنر کی ضرورت ہوتی ہے, ایک اچھے دوست کی جو ہمارے مسئلوں کو سنے, ہماری پریشانیوں کو سمجھے. لیکن اس کے لیے آپ اپنی فیملی, اپنے فرینڈز میں لوگوں کو ڈھونڈیں, اپنے سرکل میں لوگوں کو ڈھونڈیں, نہ کہ ایسے لوگوں کا انتخاب کریں جنہیں آپ نہیں جانتے. آئی نو کہ کوئی بھی انسان یہ نہیں چاہتا اس کے ساتھ اسکیم ہو, کوئی بھی جان بوجھ کے اپنی اتنی انفارمیشن نہیں دیتا, اتنی گہری دوستیاں نہیں کرتا, لیکن یہ چیزیں انجانے میں وقت کے ساتھ ساتھ ہو جاتی ہیں. اگر آپ پہلے سے ہی سمجھداری کا مظاہرہ کریں گے تو آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی نہیں ہوگی اور آپ آسانی سے ان اسکیم سے بچ سکتے ہیں. سو مائی ڈیئر
آڈینس پلیز اپنی فیملی فرینڈس کے ساتھ یہ ویڈیو لازمی شیئر کریں, اپنے دوستوں کو بھی اویئر کریں تاکہ وہ ان اسکیم سے بچے رہیں. دوستوں یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر دیں, پیج کو فالو کر لیں. ہم آپ سے ملیں گے اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, تب تک کے لیے بائے بائے.